की वीडियो की शुरुआत मैं करती हूँ पारत 3 से। जी हाँ, पारत 3 जिसमें 2 सूरा मुश्तमिल है, एक सूरा बकरा और दूसरा सूरा अल इमरान। सूरा बकरा जो 3 पारा को पर मुश्तमिल है, जो एक पारा 1 में भी आता है, फिर पारा 2 पूरा कंप्लीट बकरा है और पारा 3 में सूरा बकरा के कुछ आयत मौजूद हैं। इसमें सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट जो आयत है वो है आयतल कुर्सी, जिसे सईदुल आयत भी कहा जाता है। यानी पूरे कुरान शरीफ में सबसे अजीम अजमत वाली जो आयत है वो आयतल कुर्सी है। आयतल कुर्सी के बारे में कहा जाता है कि हर फर्ज नमाज के बाद अगर कोई आयतल कुर्सी को पढ़ता है तो उसके लिए जन्नत लाजमी हो जाता है, यकीनी हो जाता है। और आयतल कुर्सी को हम लोग अपनी हिफाजत के लिए भी पढ़ते हैं। तो आयतल कुर्सी इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है, इतनी ज्यादा अजमत क्यों है? क्योंकि अल्लाह ताला के इसमें बहुत सारे सिफात मौजूद है इस पूरी आयत में। तो आयतल कुर्सी को इसी वजह से बहुत ज्यादा अजमत हासिल है। आयतल कुर्सी में सबसे अगर हम पहले आयत पढ़ेंगे तो उसमें एक अल्लाह ताला का पहला नाम जो आता है अल हय्युल कय्यूम, यानी हमेशा से रहने वाला, हमेशा से जिंदा रहने वाला। अल हय्युल कय्यूम, कय्यूम मतलब कायम रहना, हर चीज को, आसमान जमीन की सारी तमाम चीजों को कायम करने वाला कौन है? अल्लाह ताला है। तो इसी वजह से, इसी मुनासबत से उनका नाम जो है अल हय्युल कय्यूम कहा गया है। आयतल कुर्सी के बाद सूरा बकरा में आता है हजरत उजैर अलैहिस्सलाम का वाकया, जो बहुत ही इंटरेस्टिंग है। एक बार हजरत उजैर अलैहिस्सलाम एक बस्ती से गुजर रहे थे, तो वो बस्ती पूरा खंडर हो चुका था। तो हजरत उजैर अलैहिस्सलाम के दिल में ये ख्याल आया कि अल्लाह ताला का ये कहना है कि अल्लाह ताला हम सबको दोबारा जिंदा करने वाले हैं। तो ये कैसे अल्लाह ताला करने वाले हैं, कैसे मतलब वो दोबारा जिंदा करेंगे? तो अल्लाह ताला ने उनकी ये दुआ सुन ली और उन्होंने हजरत उजैर अलैहिस्सलाम को वहीं पर सुला दिया। हजरत उजैर अलैहिस्सलाम के साथ उनका एक गधा भी था और उन्हें पूरा 100 साल तक वहीं पर सुलाए रखे। 100 साल के बाद जब अल्लाह ताला उन्हें जिंदा करते हैं, उठाते हैं, तो हजरत उजैर अलैहिस्सलाम उठते हैं और वो देखकर दंग रह जाते हैं। तो अल्लाह ताला हजरत उजैर अलैहिस्सलाम से सवाल करते हैं कि आप कितने दिनों तक यहाँ पर लेटे रहे? तो हजरत उजैर अलैहिस्सलाम कहते हैं कि 1 या 2 दिन। तो अल्लाह ताला उन्हें बताते हैं कि नहीं, 100 साल तक। और हजरत उजैर अलैहिस्सलाम के साथ जो खाना था उनका वैसे ही ताजा था, लेकिन गधा जो था, जो 100 साल पहले मर चुका था और उसकी हड्डी जो थी वहीं पर बिखरी हुई पड़ी थी। तो अल्लाह ताला पूरे हड्डी को उसे इकट्ठा करके उसके ऊपर गोश्त चढ़ाकर पूरा दोबारा उस गधे को, और जैसे गधा पहले था वैसे ही गधा को जिंदा करके दिखाते हैं। तो हजरत उजैर अलैहिस्सलाम अल्लाहु अकबर कहते हैं और सुभान अल्लाह कहते हैं कि वाकई उन्होंने ये देखकर उन्हें ये यकीन आ गया कि अल्लाह ताला हम सबको दोबारा जिंदा करने वाले हैं। ठीक उसी तरह सूरह बकरा में हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का भी एक वाकया है कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के ऊपर तो पूरा तवक्कुल रखते थे, पूरा यकीन भी रखते थे। फिर भी अल्लाह ताला से उन्होंने सवाल किया कि या अल्लाह ताला, मुझे तो पूरा यकीन है कि आप हम सबको दोबारा जिंदा करने वाले हैं, लेकिन फिर भी मैं ये देखना चाहता हूँ। तो अल्लाह ताला ने उन्हें कहा कि ठीक है, तुम 4 कबूतर को लाओ और 4 कबूतर को पालो, उससे दोस्ती करो। और उन्होंने कहा कि ठीक है, उसके 4 कबूतर को आप जबा करिए और जबा करने के बाद 4 कबूतर को पहाड़ों के इर्द गिर्द कहीं पर भी चारों तरफ आप फैला दीजिए उनके गोश्त को, और उसके बाद बहुत दूर जगह जाकर आप उन्हें आवाज दें। तो देखिए क्या होता है। तो हजरत इब्राहिम सलाम ठीक वैसा ही किए कि उन कबूतरों को एक जबा करके उनके गोश्त को चारों तरफ फैला दिए। उसके बाद फिर दूर जगह जाकर हजरत इब्राहिम सलाम सारे कबूतरों को आवाज देकर पुकारते हैं, तो सारे कबूतर एक जगह इकट्ठा होकर हजरत इब्राहिम सलाम के पास आ जाते हैं। हजरत इब्राहिम सलाम ये देखकर हैरान हो जाते हैं और अल्लाह अकबर कहते हैं। ये दोनों वाकया पढ़कर हमें यही सबक मिलता है कि यकीन है कि अल्लाह ताला हम सबको दोबारा जिंदा करने वाला है। अब सवाल ये है कि हम सबको दोबारा अल्लाह ताला क्यों जिंदा करेंगे? जब एक बार हमारी मौत आ जाएगी तो हमें दोबारा क्यों जिंदा किया जाएगा? वो इसलिए कि अल्लाह ताला ये दिखाना चाहते हैं कि हम दुनिया में हम इंसान ने क्या किया है। हमें हर इंसान को हिसाब देना है। अगर कोई अगर अच्छा काम किया है तो उसे इनाम मिलेगा, और अगर कोई खराब काम किया है तो उसे उसका भी सजा मिलेगा। तो ये
سورہ بقرہ میں حضرت عزیر اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے واقعہ کے بعد اللہ تعالیٰ صدقہ کا بیان کرتے ہیں کہ صدقہ کا بیان کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ بتاتے ہیں کہ اگر کوئی شخص اپنے مال و دولت کو اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے تو اس کی مثال اس دانے جیسی ہے جس میں 7 بالیاں نکلتی ہیں اور ہر بالی سے 100 دانے نکلتے ہیں. یعنی اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر آپ ایک صدقہ دیتے ہیں تو اس کا ثواب، اس کا اجر جو ہے 700 گنا بڑھا کر دیا جاتا ہے. اور ایک بات یہاں پر اور ایک یاد رکھیے کہ رمضان کے مہینے میں اگر ہم کوئی بھی نیکی کرتے ہیں تو وہ 70 گنا بڑھا کر ملتا ہے. اور جبکہ صدقہ میں اتنا زیادہ عظمت ہے صدقہ دینے کا کہ ایک صدقہ کا ثواب جو ہے وہ 700 گنا بڑھا کر دیا جاتا ہے. اس کے بعد ہم ڈسکس کریں گے آیت الدین کے بارے میں. آیت الدین اور آیت الکرسی دونوں جو آیت جو ہے سورہ بقرہ میں موجود ہے، لیکن آپ کنفیوز نہ ہوئیے. آیت الکرسی جو ہے وہ سب سے بڑی آیت نہیں ہے بلکہ سب سے عظیم آیت ہے پورے قرآن شریف کی، اسی لیے اسے پورے آیتوں کا سردار کہا جاتا ہے. جبکہ آیت الدین جو ہے وہ سب سے لمبی آیت ہے سورہ بقرہ کی. تو اس آیت میں اللہ تعالیٰ لین دین کے بارے میں مختصر طور پر بیان کیے ہیں. ہوتا ہے سورہ بقرہ کے آخر میں 2 آیت ہیں جو بہت ہی امپورٹنٹ ہے. وہ اس لیے کہ یہ پورے قرآن جو ہے، سب سے زبردست بات یہی ہے کہ پورے قرآن اللہ تعالیٰ نے زمین پر اتاری، لیکن قرآن کی 2 آیت جو ہے اللہ تعالیٰ نے آسمان میں ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کے موقع پر دیا. اس لیے یہ دونوں آیت بہت بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے اور ہر رات کو سونے سے پہلے یہ دونوں آیت کو پڑھ کر سونی چاہیے. تو اور اس دعا کو پڑھنے سے اللہ تعالیٰ فوراً دعا کو قبول کر لیتے ہیں. تو اس طرح سے سورہ بقرہ کے بعد باری آتی ہے سورہ ال عمران کی، جو پارہ 3 میں ہی ہے. سورہ ال عمران، ال عمران کا مطلب، ال کا مطلب ہوا خاندان، عمران کا مطلب ہوا ایک نام ہے. یہ نام کس کا ہے جس کی وجہ سے اس سورہ کا نام عمران پڑا، سورہ ال عمران، کیونکہ حضرت مریم علیہ السلام کے والد کا نام عمران تھا اور اسی طرح سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نانا کا نام ہوا عمران. تو انہی کے نام کے اوپر یہ سورہ ال عمران ہے، کیونکہ انہی کے بارے میں بہت سارا یہاں پر واقعہ ہے، اس وجہ سے اس سورہ کا نام سورہ ال عمران پڑا. سورہ ال عمران میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں غزوہ بدر کے بارے میں، جنگ بدر کے بارے میں. یہ ایک ان پلانڈ جنگ تھا جو اسلام کا سب سے پہلا جنگ کہلاتا ہے. جو کافر لوگ جو تھے وہ دھوکہ دے کر بولیے یا خفیہ طریقے سے پلان کیے تھے کہ کسی بھی طرح سے اسلام جو پھیل رہا تھا جو اتنا زیادہ، تو اس کو روکا جائے اور اسلام کے جو محافظ جو لوگ تھے ان پر، مسلمانوں پر حملہ کیا جائے. تو اسی لیے کافروں کی تعداد جو تھی بہت زیادہ تھی، تقریباً 1000 کہا جاتا ہے، اور مسلمانوں کی جو تعداد جو تھی بہت کم تھی، تقریباً 300. پھر بھی اس جنگ میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کی جیت ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کے حکم سے، کیونکہ تمام جو مسلمان تھے بہت بہادری سے اس جنگ میں مقابلہ کرتے ہیں، اور انہیں یہ بھی پتا تھا کہ ہمارے پاس سر و سامان جو ہے سامنے والے سے بہت کم ہے، ہم ہر تعداد میں بھی کم ہے اور ہمارے پاس سامان بھی بہت کم ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کے اوپر ان کا توکل جو تھا بہت مضبوط تھا اس وقت. اس لیے اللہ تعالیٰ کی مدد سے اس جنگ میں مسلمانوں کی جیت ہوتی ہے. تو جنگ بدر جو ہے وہ اسلام کا پہلا جنگ ہے جس میں مسلمانوں کی تعداد کم تھی، لیکن اس کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ کے اوپر بھروسہ کرنے اور ان کی ایمان کی مضبوطی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے جنگ بدر میں مسلمانوں کی جیت کروائی. جنگ بدر کے واقعے کے بعد اب باری آتی ہے حضرت زکریا علیہ السلام کے واقعے کی. جی ہاں، یہ بہت ہی انٹرسٹنگ واقعہ ہے. حضرت زکریا علیہ السلام جو حضرت مریم علیہ السلام کے خالو تھے، وہ ایک بار حضرت مریم علیہ السلام کے گھر پہنچتے ہیں. گھر جا کر وہ دیکھتے ہیں کہ حضرت مریم علیہ السلام جو دن اور رات اللہ کی عبادت میں لگی ہوئی رہتی تھی، ان کے گھر پر طرح طرح کے پھل رکھے ہوئے ہیں، اور وہ پھل دیکھ کر وہ حیران ہو جاتے ہیں. حیرانی اس لیے کہ وہ سارے پھل جو تھے وہ بغیر سیزن کے پھل تھے. تو انہوں نے حضرت مریم علیہ السلام سے سوال کیا کہ یہ سارے پھل یہاں پر کیسے موجود ہیں، تمہارے پاس کیسے آئے؟ تو حضرت مریم علیہ السلام مسکرا کر جواب دیتی ہیں کہ یہ سارے پھل میرے اللہ نے میرے لیے بھیجا ہے اور وہی مجھے کھلاتا ہے. تو حضرت زکریا علیہ السلام فوراً وہاں پر سمجھ گئے اور وہیں پر کھڑے کھڑے بڑے نہایت ادب کے ساتھ انہوں نے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی کہ یا اللہ، جس طرح مریم علیہ السلام کو آپ بغیر سیزن کا پھل انہیں دیے ہیں، اسی طرح سے میں بوڑھا ہو چکا ہوں، لیکن پھر بھی میں آپ سے یہ دعا کرتا ہوں کہ مجھے ایک اولاد عطا کر. تو اللہ تعالیٰ ان کی دعا کو قبول کرتے ہیں اور
ان کو وہاں اولاد کی خوشخبری دیتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کے گھر میں ایک بیٹا پیدا ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ہی ان کا نام یحییٰ کے نام اگر بتایا تھا کہ اگر آپ کے گھر میں بیٹا ہوا تو آپ ان کا نام جو ہے یحییٰ رکھیے گا، اس لیے حضرت یحییٰ جو ہے انہیں اللہ کا دیا ہوا نام ہے، اور بعد میں وہی بیٹا جو ہے آگے جا کے نبی بنتے ہیں، اور یحییٰ جو ہے اسلام میں پہلا نام ہے، وہ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا نام ہے۔ تو اس طرح سے آج کا جو پارہ جو 3 جو ہے وہ ختم ہوتا ہے۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ۔